ریاست آندھرا پردیش ضلع کرنول کے ساتھ شہر کرنول میں سسپیکٹڈ راؤڈیز کیڈیز چین سنیچرز کے ساتھ چوروں اور مجرموں کو پکڑنے کے لیے ون ٹاؤن پولیس نے چوک بازار کے علاقے میں جن پر انہیں شک ہو رہا ہے انہیں بلا کر ان کے فنگر پرنٹس مشین کے ذریعے فنگر پرنٹس لے کر جس کے بھی فنگر پرنٹس اس فنگر پرنٹ مشین کے ساتھ میچ ہو رہے ہیں انہیں شہر کرنول کے ون ٹاؤن پولیس پکڑ رہی ہے اور انہیں حراست میں بھی لے رہی ہے۔ ناظرین، پولیس کے ایک آفیسر نے دا پی ٹائمز کو اطلاع دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایسے چیکنگ شہر کرنول میں تقریباً ڈیڑھ مہینے سے چل رہی ہیں اور اب تک کئیوں کو پولیس نے پکڑ کر انہیں حراست میں بھی لے لیا ہے۔ یہ چیکنگ دن میں تین مرتبہ چوک بازار کے علاقے میں اور دیگر جگہوں پر چیکنگ ہو رہی ہے۔ سید محمود پیر، بیورو رپورٹ، دا پیر ٹائمز۔